بچوں سے زیادتی کرنے والوں کے خلاف قومی نمائندے یکجبا ہو گئے. قومی اسمبلی نے کثرت رائے سے بچوں کے ساتھ زیادتی کے مجرمان کو سرعام سزائے موت دینے کی قرارداد منظور کر لی. آپ اس میں حکومت کو سپورٹ کریں کہ اگر عمران خان وزیراعظم پاکستان کہتے ہیں کہ بچوں کے سیکشوئل ابیوزرز کو اور اس طرح کے جرائم کرنے والوں کو سزائے موت دیں اور ایگزیمپلری دیں, یہ سارا عوام کھڑا ہو سپورٹ کرے. پیپلز پارٹی نے بچوں سے زیادتی کے مجرمان کو سرعام سزائے موت دینے کی مخالفت کر دی. صرف سزائیں زیادہ کرنے سے جرم کم نہیں ہو رہے, ایون جن جرائم کی ڈیتھ پینلٹی ہے وہاں پر بھی جرم ہو رہے ہیں.